अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। जहाँ भी होंगे अल्लाह ताला आपको खुश रखे, सेहत और लंबी उम्र दे और कभी किसी का मोहताज ना करे। वेलकम टू माय चैनल खौफनाक कहानियाँ हॉरर स्टोरीज विद वहाब। चलते हैं आज की स्टोरी की तरफ। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम असलम है और मैं पिछले 10 साल से ट्रक चला रहा हूँ। मुझे इस काम का अच्छा तजुर्बा है। रातों को लंबे सफ़र करना, सुनसान रास्ते देखना और तन्हा हाईवेज़ पर ट्रक चलाना, ये सब मेरी ज़िंदगी का एक हिस्सा बन चुका है। हर सफ़र नए तजुर्बे और नए वाक़ियात लेकर आता है। मगर एक रात ऐसी भी थी जो सिर्फ़ एक सफ़र नहीं बल्कि एक कहर थी। एक ऐसी रात जो आज भी याद आती है तो एक अजीब सी घबराहट महसूस होने लगती है। ये बात कुछ साल पहले की है। उस वक्त मैं नया नया इस रूट पर गया था। मैं क्रोएटा से कराची सामान ले जा रहा था। एक ऐसा सफ़र जो मैंने पहले भी कई बार किया था, मगर उस दिन जो कुछ भी हुआ वो पहले कभी नहीं देखा। ये रूट वैसे भी थोड़ा ख़तरनाक माना जाता था। बेरहम पहाड़ी रास्ते, गहरी खाइयाँ और बेआबाद जगहें जहाँ कभी कभी इंसान से ज़्यादा जानवर मिलते हैं। चोरी, डकैती और खूनी हादसे सब कुछ सुनने को मिलते हैं, मगर असली डर तब लगता है जब इंसान कुछ ऐसा देखे जो सिर्फ किताबों या कहानियों में सुना हो। मगर रात के सफ़र का एक अपना फ़ायदा होता है। दिन के वक्त ये रास्ता भारी ट्रैफिक से भरा होता है, लेकिन रात में ये एकदम सुनसान हो जाता है। सिर्फ ट्रक ड्राइवर्स और कुछ रेयर गाड़ियाँ यहाँ दिखती हैं। इसी वजह से ज़्यादा ट्रक ड्राइवर्स रात के वक्त ही सफ़र करना पसंद करते हैं, क्योंकि ना सिर्फ ट्रैफिक कम होती है बल्कि टाइम भी बचता है। उस दिन भी मैं अपना भरा हुआ ट्रक जो कोयटा से कराची सामान ले जा रहा था लेकर रात के 12 बजे निकला था। मेरे ट्रक का नंबर था 786। हर ड्राइवर के लिए उसका ट्रक सिर्फ एक गाड़ी नहीं बल्कि एक साथी होता है। इस ट्रक के साथ मेरी बहुत यादें जुड़ी हुई हैं। ये मेरी रोज़ी रोटी का ज़रिया है और इस ट्रक ने हर मुश्किल रास्ते पर मेरा साथ दिया है। लेकिन उस रात जब मैंने इस ट्रक को चालू किया था, मुझे अंदाज़ा भी नहीं था कि आज का सफ़र सिर्फ एक मंजिल तक पहुंचने का नहीं बल्कि किसी अनजानी चीज़ से सामना होने का हिस्सा बन जाएगा। सर्दी का मौसम था, लेकिन मेरी ट्रक की कैबिन के अंदर गर्म माहौल बना हुआ था। बाहर ठंडी हवा चल रही थी। सड़क के दोनों तरफ अंधेरा था, सिर्फ ट्रक की हेडलाइट्स की रोशनी थी। हाईवे के आसपास सिर्फ सुनसान जगहें और पत्थर थे जहां सिर्फ रात के जानवर की आवाज़ें सुनाई देती हैं। लेकिन ट्रक के अंदर एक अलग ही माहौल था। इंजन की गुनगुनाहट और कैबिन की बंद जगह ने थोड़ी गर्माहट बना रखी थी। एक हाथ से स्टीयरिंग संभाल रहा था, दूसरे हाथ से सिगरेट जलाने की कोशिश कर रहा था। सिगरेट का धुआं कैबिन में भरने लगा। ये मेरी आदत थी। रात के लंबे सफ़र में सिगरेट या चाय के बिना नींद आने लगती है। हर ड्राइवर का अपना तरीका होता है जागने का, और मेरा तरीका ये था। सफ़र लंबा था और रात का टाइम था और मुझे किसी भी तरह अपनी आंखें खुली रखनी थी। रास्ता सुनसान था, सिर्फ कभी कभी कोई और ट्रक या बस गुजर जाती थी। ऐसे रास्ते पर अक्सर सिर्फ लंबी दूरी का सफ़र करने वाले ट्रक या बसेस ही नज़र आती हैं। कभी कभी कोई होटल या चाय का ढाबा नज़र आता था, लेकिन अक्सर ये जगह रात के वक्त बंद होती थी। सिर्फ हेडलाइट्स की रोशनी और इंजन की आवाज़ का सफ़र साथी होता है। ऐसे में कभी कभी अजीब अजीब सोचें भी आती हैं, जैसे कोई गार्ड लगाए बैठा हो, कोई अनजानी चीज़ रास्ते में छुपी हो। जब मैं हब रिवर रोड से गुजरा तो एक अजीब बात महसूस हुई। ये रोड वैसे भी मशहूर है अपनी सुनसानियत और डरावने वाक़ियात के लिए। कहानियाँ सुना करता था कि रात के समय यहाँ अजीब अजीब चीज़ें होती हैं। कभी कोई अनजान आवाज़, कभी कोई देखा देखा सा चेहरा जो पल भर में गायब हो जाए। मगर मैंने इन बातों को कभी इतना सीरियसली नहीं लिया था। पर उस रात जब मैं उस रास्ते पर निकला तो एक अजीब सी घबराहट महसूस होने लगी। ऐसा लगा जैसे कोई मेरे ट्रक के साथ साथ भाग रहा हो। पहले तो लगा कि शायद कोई मेरा वहम होगा, मगर ट्रक के इंजन से ज़ोर की आवाज़ आ रही थी। फिर भी मुझे एक और आवाज़ सुनाई दी
जैसे कोई तेज़ दौड़ रहा हो, और वो भी बिल्कुल मेरी ट्रक की स्पीड से। मैंने स्टीयरिंग मजबूती से पकड़ लिया। पहली दफ़ा एक अजीब सी ठंडक मेरे जिस्म में महसूस हुई। मैंने पीछे देखा, लेकिन अंधेरा इतना घना था कि कुछ दिखाई नहीं दिया। ट्रक के पीछे सिर्फ अंधेरा था। हेडलाइट्स सिर्फ सामने रोशनी डालती हैं, और जो चीज़ हेडलाइट्स की रोशनी में ना आए वो अंधेरे का हिस्सा बन जाती है। मैंने थोड़ा साइड मिरर में भी देखा, लेकिन कुछ भी नज़र नहीं आया। बस एक अजीब सा एहसास हो रहा था, जैसे कोई नज़र जमा के बैठा हो। मैंने इस बात को नज़रअंदाज कर दिया, लेकिन अगले कुछ ही मिनटों में एक अजीब चीज़ हुई। मेरे साइड मिरर में एक औरत नज़र आई। मेरी रगों में एकदम ठंडक सी उतर गई। ये कैसे हो सकता था? ये जगह तो बिल्कुल सुनसान थी, आसपास कोई बस्ती नहीं थी, और सबसे अजीब बात ये थी कि ये एक सफ़ेद लिबास पहनी लंबी औरत जो मेरी ट्रक के साथ तेज़ रफ्तारी से भाग रही थी। वो एक अजीब मंजर था जो समझ से बिल्कुल बाहर था। चांदनी रात थी, लेकिन उस औरत का चेहरा साफ दिख रहा था। बस एक सफ़ेद सिलवटें, एक साया जैसे सिर्फ मेरी आंखें देख रही हों। उसका लिबास हवा में लहरा रहा था, लेकिन सबसे ज़्यादा डराने वाली बात ये थी कि वो बिल्कुल मेरे ट्रक के बराबर भाग रही थी, बिना किसी कोशिश के, बिना थके। मेरा दिल ज़ोर से धड़कने लगा। ये मुमकिन ही नहीं था। 80 की स्पीड पे कोई इंसान नहीं भाग सकता। ये तो मैंने कभी सुना भी नहीं था। कोई आदमी भी इस रफ्तार पर चलने की सोच नहीं सकता था। और ये तो एक औरत थी, मगर मुझे ये सिर्फ एक आम औरत नहीं लग रही थी। कुछ था जो इस दुनिया का नहीं लग रहा था। मैंने अपनी आंखें ज़ोर से झपकाई। शायद कुछ गलत देख रहा हूँ, मगर जब दोबारा देखा तो वो अब भी वहाँ थी, वैसे ही भाग रही थी जैसे कोई ट्रक से आगे निकलने की कोशिश कर रहा हो। मैंने अचानक ब्रेक लगाने का सोचा, लेकिन जैसे ही पैर क्लच पर डाला वो औरत अचानक गायब हो गई। एक पल पहले वो वहाँ थी, और अगले ही पल सिर्फ हवा का एक झोंका ट्रक के अंदर घुस आया। मैंने फौरन अपना हाथ साइड मिरर पर मारा, शायद वो अब भी कहीं हो, लेकिन कुछ भी नहीं था। सिर्फ अंधेरा और एक अजीब सी खामोशी, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। मगर मेरे दिल की धड़कन सब कुछ बता रही थी। मेरी रगों में जैसे खून जम गया। मुझे महसूस होने लगा कि ये सिर्फ एक वहम नहीं था, ये कुछ और था, कुछ जो इस रास्ते से जुड़ा हुआ था, या फिर मुझसे। मैंने ट्रक के स्टीयरिंग और मजबूती से पकड़ लिया, लेकिन हाथ थोड़ा कांप रहा था। ऐसे वक्तों पर आदमी किस पर भरोसा कर सके? अपनी हिम्मत पर, या फिर किसी चीज़ पर जो देखी भी नहीं जा सकती? मैंने बचा हुआ सिगरेट ट्रक से बाहर फेंका और तवीज़ को ज़ोर से पकड़ लिया, जो मुझे मेरी माँ ने हमेशा गले में पहना के रखा था। माँ की दी हुई तवीज़ को मैंने कभी इतनी शिद्दत से नहीं पकड़ा था। माँ हमेशा कहती थी, असलम, रात के सफ़र में तवीज़ को कभी उतारना मत, सफ़र महफूज रहेगा। उस वक्त तक मैं सिर्फ मजाक समझता था, मगर आज मुझे लग रहा था कि शायद इसमें सच्चाई थी। अगले कुछ लम्हे ठीक रहे, लेकिन फिर एक और अजीब चीज़ हुई। मैंने सोचा कि शायद सब कुछ ख़त्म हो गया है। मैंने एक गहरी सांस ली और अपनी सारी हिम्मत जमा करके ट्रक चलाता रहा। सड़क सुनसान थी, कोई और गाड़ी आसपास नहीं थी। कभी कभी कोई दूर से जानवर की आवाज़ सुनाई देती थी, लेकिन ये आम बात थी। मगर फिर मुझे ट्रक के अंदर से किसी के हंसने की आवाज़ सुनाई दी। एक अजीब सी, सुस्त सी, पतली सी हंसी, जैसे कोई सिर्फ मजाक उड़ा रहा हो या फिर किसी छोटी सी बात पर मुस्कुराया हो। मगर वो आवाज़ आदमियों जैसी नहीं थी, वो एक औरत की थी, एक पतली, हल्की, लेकिन किसी तरह बेजान, जैसे कोई मेरे बिल्कुल पास हो, किसी कोने में छुपकर और धीरे से हंस रही हो। मेरा गला सूख गया। ये आवाज़ मेरे कानों के बिल्कुल करीब थी, मगर मैंने अपनी पूरी नज़र सड़क पर रखी हुई थी। कहीं ये मेरी अपनी सोच का नतीजा तो नहीं था? क्या मैं इतना डर चुका था कि मुझे चीज़ें सुनाई देने लगी थी, या फिर क्या सच में कोई ट्रक के अंदर था? मैं हर सांस के साथ और ज़्यादा घबराने लगा, लेकिन उस वक्त भी मुझे अंदाज़ा नहीं था कि असली डर तो अभी बाकी था। मैंने अचानक अपना हाथ डैशबोर्ड की तरफ बढ़ाया और ट्रक का रेडियो बंद कर दिया, लेकिन हंसी की आवाज़ तब भी सुनाई देती रही। ये कैसे हो सकता था?
پہلے میں نے سوچا تھا کہ شاید ریڈیو سے کوئی عجیب سی سگنل کی آواز آ رہی ہے۔ رات کے اس ٹائم کبھی کبھی ریڈیو پر عجیب طریقے کی اسٹیٹک آوازیں آنے لگتی ہیں، جیسے کوئی کہہ رہا ہو لیکن سنائی نہ دے۔ لیکن جب میں نے ریڈیو بند کیا تب بھی وہ ہنسی کی آواز ویسی کی ویسی سنائی دے رہی تھی، پتلی، سست، جیسے کوئی صرف مجھے سنانے کے لیے ہنس رہا ہو۔ اب تو پسینے سے بھیگ گیا تھا، سرد ہوا کے باوجود۔ ٹرک کے اندر ٹیمپریچر کافی گرم تھا، ایسا لگ رہا تھا جیسے اندر کوئی بہت تیز ہیٹر چل رہا ہو، لیکن یہ گرمی اندر نہیں تھی، میرے اندر تھی، ڈر کی گرمی۔ میں نے ایک بار پھر سائیڈ مرر میں دیکھا، لیکن صرف اندھیرا دکھائی دیا، لیکن ایک عجیب سا احساس ہو رہا تھا جیسے کوئی اب بھی مجھے دیکھ رہا ہو، بالکل قریب سے۔ میں نے اپنے آپ کو سمجھایا کہ شاید تھکان کی وجہ سے میرا دماغ کا وہم ہے۔ اکثر ٹرک ڈرائیورز کو لمبی ڈرائیو پر نیند کا اثر ہونے لگتا ہے، دماغ کھیل کھیلتا ہے، عجیب عجیب چیزیں دکھانے لگتا ہے۔ میں نے سوچا بس ایک بریک لے لیتا ہوں، لیکن تبھی ایک ایسی چیز ہوئی جو صرف میرے دل ہی نہیں، میری روح تک ہلا گئی۔ ٹرک کا فرنٹ گلاس دھیرے دھیرے اندر سے دھندلا ہونے لگا، جیسے کوئی اس پر سانس لے رہا ہو۔ میری سانسیں رک گئیں، میں بالکل سیدھا بیٹھ گیا۔ میں نے دھیان سے دیکھا، میرے ٹرک کا فرنٹ گلاس ایک پتلی سی سفید دھند جما رہا تھا، جیسے ٹھنڈی ہوا اندر بھر گئی ہو، لیکن مجھے محسوس ہو رہا تھا یہ صرف موسم کی وجہ سے نہیں ہو رہا۔ میں نے دھیان سے دیکھا اور ایک نام لکھا دکھائی دیا، سائرہ۔ میری آنکھیں پھٹ گئیں، یہ کیسے ہو سکتا تھا؟ یہ نام مجھے بہت اچھی طرح یاد تھا۔ یہ ایک ایسا نام تھا جو صرف اس راستے سے جڑا تھا، ایک ایسی کہانی جو صرف یہاں کے پرانے ڈرائیورز جانتے تھے۔ میرے ہاتھ ٹرک کے اسٹیئرنگ پر جم گئے، میں ہل بھی نہیں پا رہا تھا۔ ایک عجیب سا بوجھ محسوس ہونے لگا، ٹرک کے اندر کا ماحول ایک دم بھاری ہو گیا، جیسے ہوا رک گئی ہو۔ میں بس اس نام کو دیکھتا رہا اور پھر ایک دم سے سمجھ آیا کہ یہ نام میرے لیے اتنا ڈراؤنا کیوں تھا۔ یہ نام مجھے بہت اچھی طرح یاد تھا۔ سائرہ ایک لڑکی تھی جو کچھ سال پہلے اسی روٹ پر ایک ٹرک سے کچلی گئی تھی۔ یہ واقعہ تب ہوا تھا جب میں نیا ٹرک چلانے لگا تھا۔ یہ کوئی عام ایکسیڈنٹ نہیں تھا، پوری انڈسٹری میں اس کا ذکر ہوتا تھا۔ کہتے ہیں کہ اس کا دماغ تھوڑا ٹھیک نہیں تھا اور رات کے اندھیرے میں اکثر سڑکوں پر اکیلی بھاگتی تھی۔ کبھی کبھی لوگ اس کو دیکھتے، مگر جب تک سمجھ پاتے وہ اندھیرے میں غائب ہو جاتی تھی۔ کئی ڈرائیورز اس کو دیکھ چکے تھے، لیکن ایک رات ایک نیا ڈرائیور اس کو دیکھ نہیں پایا اور وہ اس کے ٹرک کے نیچے آ گئی۔ یہ بات صرف افسانہ نہیں تھی، میں نے خود سنا تھا اس ڈرائیور کی کہانی جو اس کے ٹرک سے کچل گئی تھی۔ اس ڈرائیور نے کہا تھا کہ سائرہ آخری لمحے تک چلاتی رہی، لیکن اس کی آواز سنائی نہیں دی۔ جب ایکسیڈنٹ ہوا تو اس کا چہرہ ایک عجیب سی ہنسی کے ساتھ برباد ہو چکا تھا۔ اس وقت کے بعد کئی لوگوں نے کہا کہ اس کی روح اب بھی اسی سڑک پر بھٹک رہی ہے، اپنی موت کا بدلہ لینے کے لیے۔ اور آج مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ وہ صرف کہانی نہیں تھی، وہ یہیں تھی میرے ساتھ، میرے ٹرک کے اندر، اور اس کی ہنسی اب دھیرے دھیرے بڑھتی جا رہی تھی۔ اس دن کے بعد کافی لوگوں نے شکایت کی تھی کہ رات کو ہب ریور روڈ پر ایک عورت دکھتی ہے جو ٹرک کے ساتھ ساتھ بھاگتی ہے، مگر آج صرف بھاگ نہیں رہی تھی بلکہ میرے ٹرک میں آ چکی تھی۔ میں نے زور سے تعویذ کو دبایا اور کلمہ پڑھنا شروع کر دیا اور کچھ آیات بھی پڑھی۔ ٹرک کا گیئر اچانک نیوٹرل ہو گیا اور ٹرک رک گیا۔ میں ہوش کھو بیٹھا تھا۔ مجھے صرف اتنا یاد ہے کہ جب میری آنکھ کھلی تو میں ایک چھوٹے چائے کے ڈھابے پر تھا۔ ایک بوڑھا آدمی میرے اوپر پانی چھڑک رہا تھا۔ میں نے بوڑھے آدمی کی طرف دیکھا، لیکن میری زبان بولنے سے انکار کر رہی تھی۔ کیا بتاؤں؟ کیا میں سچ کہوں؟ کیا میں یہ بتا سکتا تھا کہ ایک عورت جو انسان نہیں تھی میرے ٹرک کے ساتھ بھاگ رہی تھی؟ کیا یہ کہہ سکتا تھا کہ وہ صرف بھاگ نہیں رہی تھی بلکہ میرے ٹرک کے اندر آ چکی تھی؟ نہیں۔ اگر میں یہ کہوں گا تو یا تو یہ مجھے پاگل سمجھے گا یا پھر یہ مان لے گا کہ میں کسی بھوت پریت کا شکار ہو چکا ہوں۔ میرے ہاتھ اب بھی کانپ رہے تھے۔ میں نے دھیرے سے اپنے گلے پر ہاتھ لگایا، میرا تعویذ اب بھی وہیں تھا۔ میں نے بوڑھے آدمی کی طرف دیکھا اور دھیرے سے بولا، مجھے یاد نہیں، بس اچانک بے ہوش ہو گیا تھا۔ بوڑھا آدمی مجھے گھور کر دیکھنے لگا
اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی جانچ تھی، جیسے وہ جانتا ہو کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں۔ اس نے ایک گہری سانس لی اور بولا، بیٹا تو اکیلا نہیں ہے جو یہ سب دیکھتا ہے۔ یہ راستہ کبھی سیف نہیں تھا۔ جو بھی رات کے اندھیرے میں اکیلا یہاں آتا ہے اس کے ساتھ کچھ نہ کچھ ضرور ہوتا ہے۔ میں نے پانی کا گلاس اٹھایا، لیکن ہاتھ اتنا کانپ رہا تھا کہ گلاس گرنے والا تھا۔ بوڑھے آدمی نے فوراً میری کلائی پکڑ لی اور مجھے سنبھالنے میں مدد دی۔ بوڑھے آدمی نے کہا، تو پہلی بار ایسا کچھ دیکھ رہا ہے نا؟ میں بس سر ہلا سکا۔ بوڑھے آدمی نے ایک گہری بات کہی جو آج بھی میرے ذہن میں ہے، بیٹا یہ جو راستے ہیں نا، یہ صرف انسانوں کے نہیں ہوتے، یہ ان کا بھی گھر ہوتا ہے جو کبھی انسان تھے مگر اب نہیں رہے۔ جو زندہ ہیں ان کو یہ باتیں مذاق لگتی ہیں، مگر جو مر گئے ہیں ان کے لیے یہ مذاق نہیں ہے۔ اس کے یہ الفاظ سنتے ہی میری روح کانپ گئی۔ میں نے ہمت جتائی اور پوچھا، کیا آپ نے بھی اس عورت کو دیکھا ہے؟ میں نے ہمت جتائی اور پوچھا، کیا آپ نے بھی اس عورت کو دیکھا ہے؟ بوڑھا آدمی ایک دم سے چپ ہو گیا۔ اس نے صرف ایک نظر میری طرف اٹھائی، پھر اپنی چائے کی پیالی اٹھائی اور دھیرے سے بولا، ہر کوئی نہیں دیکھتا، مگر جس نے ایک بار دیکھ لی اس کی زندگی کبھی ویسی نہیں رہتی۔ مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے اس نے ایک بات کہہ دی جو صرف میں ہی سمجھ سکتا تھا۔ میں نے فوراً چائے کے پیسے دیے اور اپنی ٹرک کی طرف بھاگا۔ ٹرک ویسا ہی تھا، موٹر بند، ہیڈ لائٹس بند، لیکن ایک عجیب چیز ہوئی تھی۔ ٹرک کی بونٹ پر مٹی میں ایک نام لکھا ہوا تھا، سائرہ۔ میری سانسیں ایک دم رک گئیں۔ یہ لکھا کس نے؟ میں بنا دیر کی ٹرک میں بیٹھا، انجن سٹارٹ کیا اور وہاں سے نکل گیا۔ مگر ایک چیز جو میں نے محسوس کی، اس سے مجھے سمجھ آ گیا کہ یہ کہانی یہیں ختم نہیں ہوئی۔ جیسے ہی میں نے ٹرک چلانا شروع کیا، مجھے ایک بار پھر وہی پتلی سی سست سی ہنسی سنائی دی۔ یہ سفر شاید کبھی ختم نہیں ہوگا۔ میں کچھ نہیں کہہ سکا، بس اتنا کہہ پایا، مجھے یہاں سے جانے دو۔ اس رات کے بعد میں نے کبھی ہب ریور روڈ پر رات کے وقت ٹرک نہیں چلایا۔ مجھے اب بھی یاد ہے جب میں اگلے دن اپنے دوستوں کے ساتھ ایک ہوٹل پر چائے پی رہا تھا تو ایک پرانا ٹرک ڈرائیور، جسے لوگ حاجی صاحب کہتے ہیں، میرے پاس آیا اور دھیرے سے بولا، تیرے چہرے کا رنگ اترا ہوا لگ رہا ہے، بیٹا کیا تو نے بھی اس کو دیکھ لیا؟ میں ایک دم سے چپ ہو گیا۔ حاجی صاحب مسکرائے نہیں، نہ ہی کوئی مذاق بنایا۔ انہوں نے صرف ایک گہری سانس لی اور بولا، کوئی نہیں رکتا، مگر جو رکتا ہے اس کا ٹرک رک جاتا ہے، اور پھر صرف وہ نہیں چلتے بلکہ ان کے ساتھ کچھ اور بھی چلنے لگتا ہے۔ میں نے ان کی طرف دیکھا لیکن کچھ کہہ نہیں سکا۔ اس رات کے بعد ایک عجیب بات ہوئی تھی۔ کئی ڈرائیورز آج بھی کہتے ہیں کہ ایک عورت ان کا پیچھا کرتی ہے لیکن کوئی رکتا نہیں۔ لوگ کہتے ہیں کہ اگر کوئی اس عورت کو اگنور کرے تو وہ صرف کچھ وقت کے لیے بھاگتی ہے اور پھر اندھیرے میں غائب ہو جاتی ہے، لیکن اگر کسی نے کیوریوسٹی دکھائی، اگر کسی نے ٹرک روک دیا تو پھر اس کا سفر اسی وقت ختم ہو جاتا ہے۔ ایک ٹرک ڈرائیور نے بتایا تھا کہ اگر کوئی رک جائے تو اس کے ٹرک کی ہیڈ لائٹس بند ہو جاتی ہیں اور پھر کچھ بھی دکھائی نہیں دیتا۔ ایک بار ایک نئے ڈرائیور جمال بھائی نے مجھے ایک اور کہانی سنائی تھی۔ کہتے ہیں کہ رات کے ڈرائیور نے اس عورت کو دیکھ لیا اور ٹرک روک دیا۔ جیسے ہی اس نے ٹرک روکا، اس کی ہیڈ لائٹس بند ہو گئیں اور اسے صرف ایک چیز سنائی دی، وہ پتلی سی سست سی ہنسی۔ اس کے بعد کیا ہوا کسی کو نہیں پتا، بس اگلے دن اس کا ٹرک سڑک کے ایک کونے میں پڑا ملا۔ انجن چالو تھا لیکن ڈرائیور اندر نہیں تھا۔ کوئی نہیں جانتا کہ اس کے ساتھ کیا ہوا۔ اگر کبھی تمہیں ہب ریور روڈ پر رات کے وقت سفر کرنا پڑے تو اپنی ٹرک کی رفتار بڑھا کر بنا پیچھے دیکھے نکل جانا۔ ایک عجیب بات جو مجھے ہر پرانے ڈرائیور سمجھاتے ہیں، اگر کبھی رات کے وقت تمہیں محسوس ہو کہ کوئی تمہارے ٹرک کے ساتھ ساتھ بھاگ رہا ہے تو صرف ایک کام کرنا، اپنی رفتار بڑھا دینا اور پیچھے مت دیکھنا۔ اگر تم نے پیچھے دیکھ لیا تو ہو سکتا ہے کہ تمہاری بھی ہیڈ لائٹس بند ہو جائیں، اور جب ہیڈ لائٹس بند ہو جائیں تو صرف اندھیرا نہیں ہوتا، کیا پتا کوئی تمہارا بھی پیچھا کر رہا ہو۔ یہ تھا میرا واقعہ جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا تھا۔ جی بہت بہت شکریہ، آپ نے اپنی کہانی ہمارے ساتھ شیئر کی۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں
اور بیل آئیکن پریس کریں۔ اپنا بہت خیال رکھیں اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اور اگر آپ کے پاس بھی کوئی ایسی سٹوری ہے تو نیچے دیے گئے ڈسکرپشن میں جو ای میل ہے اس پہ سینڈ کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز کا وہ حصہ بن سکے۔ اللہ حافظ۔